बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला के फजल करम से उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं मिर्ज़ा हावर महबूब जो कि मक्का से ऑनलाइन हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और ईद की छुट्टियाँ जी ख़त्म हो गई हैं। 24 आवर का कर्फ्यू था और अपने घर में ही वो ईद गुजारनी थी। किसी के पास नहीं जाना था और ना ही गया हूँ और ना ही किसी को इनवाइट करना था, ना ही कर सका हूँ, क्योंकि 24 आवर कर्फ्यू की वजह से एक दूसरे की तरफ आना जाना नहीं था। अभी अभी न्यूज़ एक चल रही थी जी कि पाकिस्तानी कबूतर क्या है जी जासूसी करने इंडिया के इलाके में, जो कि इंडिया की आर्मी, रेंजर, पुलिस वो सारे मिल के पकड़ रहे थे। उसे उन्होंने पकड़ा है कि जी एक जासूस आया है पाकिस्तान की तरफ से। वो सारे मिल के पकड़ रहे थे और हमारा जो है पाकिस्तानी एक कोई भी बच्चा बेचारा एक कबूतर फेंकता है और दूसरा जो जिसको पकड़ना होता है वो स्लोली स्लोली उस पे आके बैठ जाता है उसके करीब, फिर दाने वगैरह पानी डाल के उसको पकड़ लेता है। एक बच्चा हमारा पकड़ लेता है और वो पूरी आर्मी और पूरी रेंजर और पूरे वो जो हैं वो सारे पकड़ रहे थे। मुझे इस बात पे काफ़ी हंसी आ रही थी। खैर जो भी है जी, ठीक है, अल्लाह खैर करे। अच्छा, ये 4 दिन छुट्टियां थी जी। 24 आवर का कर्फ्यू था और इस 24 आवर कर्फ्यू में बहुत कुछ फील किया मैंने। मेरे जहन में काफ़ी क्वेश्चंस आए और काफ़ी कुछ आया कि यार ये जो अकेले लोग रह लेते हैं, तन्हा रह लेते हैं, ये कैसे रहते हैं। मुझे इस चीज़ की नहीं समझ आती। मुझसे नहीं रहने हुआ। एक तो 24 आवर कर्फ्यू था बिल्कुल 4 दिन। जिसको फ़ोन किया उसने यही कहा जी सोए हुए हैं, लेटे हुए हैं। मैं तो लेट लेट के यहाँ सो को भी थक जाता हूँ। मैं तो आधा घंटा घंटा एक सो लूँ तो बिल्कुल फ्रेश हो जाता हूँ। और वो बंदे जो 4 4 दिन सो जाते हैं, सोए रहे हैं, उनकी मुझे नहीं समझ आई वो कैसे सो रहे हैं। तो फिर एक मेरे दोस्त की कॉल आ गई। मेरे साथ वो कोच सफरिंग में मेरे साथ कनेक्शन में रहे हैं और एक दफ़ा इधर आए भी हैं, फ्रांस से हैं, वैसे रशियन बॉर्न है। और फिर उनसे बात हुई एक दिन काफ़ी। तो वो कभी कभी कॉल कर लेते हैं। मुस्लिम है, उम्रा करने आए थे एक दफ़ा कोच सफरिंग के ज़रिए, फिर मेरे पास ठहरे थे। तो उनसे मैंने सवाल किया कि आप लोग कैसे अकेला रह लेते हैं। उसने फिर मुझे बात बताई कि अकेला हम भी कोई नहीं रह सकते। उनमें क्या मसला है कि हमारे दरमियान रिश्ते समझे जाते हैं, रिश्ता हमारे बहन भाई, रिलेटिव्स, माँ बाप और अजीज़ों का। उनमें इन रिश्तों की अहमियत कम है। वो कहते हैं जी हम अपनी तन्हाई को दूर करने के लिए पेट्स पालते हैं, कुत्ते पालते हैं, डॉग्स पालते हैं। वजह तो कहते जी वो नाराज़ नहीं होते। नाराज़ होंगे भी तो हमें फील नहीं होता उस तरह का। हमें उन्हें रखने के लिए इतना ही है, आओ इधर आओ, वो आ जाता है, उधर जाओ चला जाता है, बस इस तरह। खा लो खा लेता है बेचारा, बस ठीक है। कहता है ये जो आपके रिश्ते होते हैं ये नाराज़ भी होते हैं, राज़ी भी होते हैं, इन्हें जनाब बार बार राज़ी करो। कुछ तो रिश्ते हमारे, मुझे भी पता है, इस तरह के होते हैं कि उनका दिल करता है कि हमें बार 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 राज़ी किया जाए। रिश्ते वाकई होते इसी तरह के ही हैं। बरादरियों में मज़ा भी इसी तरह आता है कि कुछ ना कुछ हल्की फुल्की टोटा लगी रही तो अच्छा रहता है। तो फिर बरादरी भी इसी कहते हैं। लेकिन वो उसने कहा कि हमारे ये सिस्टम ही नहीं है नाराज़गियाँ वाला। पेट्स पाल लो, उसके साथ अपनी लाइफ गुजार लो, उससे अपनी सारी बातें भी शेयर कर लो, उससे काम भी करवा लो, ये कर लो वो कर लो, बस ये जो ठीक है। तो अभी जो फिर मैंने फील किया, मैंने यही कहा कि हमारा जो है सबसे बड़ी इन्वेस्टमेंट क्या होती है, रिश्ते। किसी के साथ अच्छी इन्वेस्ट करोगे जिस रिश्ते के साथ, उससे अच्छा रिप्लाई भी मिलेगा। जैसे आप किसी काम में इन्वेस्टमेंट करते हैं एक, उसी तरह ही एक अच्छी इन्वेस्टमेंट किसी काम में करते हैं तो आपको उसका होता है कि मैंने इतनी इन्वेस्टमेंट की है, इतनी इस तरह की इन्वेस्टमेंट की है और मजबूत है ये इन्वेस्टमेंट मेरी, और इससे मुझे अच्छा रिप्लाई भी मिलेगा। मुझे मंथली या 1 साल के बाद जो आपने एग्रीमेंट किया होता है अच्छा आपको मिलेगा उसका रिप्लाई। लेकिन
رشتوں میں بھی اسی طرح ہی ہے. رشتوں میں بھی آپ نے ایک کے ساتھ اچھا انویسٹمنٹ کیا ہوا ہے, اچھا ریلیشن بنایا ہوا ہے, اچھے تعلقات بنائے ہوئے ہیں, تو اس سے رپلائی بھی اچھا ملے گا. اگر آپ نے بس ٹھیک ہے اوپر سے السلام علیکم وعلیکم السلام, تو اس طرح آگے سے بھی رپلائی اسی طرح کی ملنا ہے. تو وہ میں آج ان 4 دنوں میں فیل کر رہا تھا. پھر میں نے سوچا کہ میں نے انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. اس میں بھی ایک اور بھی بات, کچھ رشتے ہوتے ہیں ان کا واقعی دل کرتا ہے کہ ہمیں راضی ناراض یا یہ یا وہ ہوتا رہے تو اچھا ہے. تو برادری واقعی یا رشتہ داری واقعی اسے ہی کہتے ہیں. لیکن اس میں بھی ایک ہے, اس میں کچھ لوگ پھر زیادہ ایک لیئر سے نا, جہاں ان کا موجودگی کا سب کو احساس ہوتا ہے کہ یہ ٹھیک ہے, یہ بندہ ادھر ہی ٹھیک ہے ہمارے ساتھ ہے, یا وہ بولے کہ میں ادھر رہوں اور دوسرے کو میں ادھر رکھوں, یا تو وہ اس طرح رشتے نہیں چلتے اور نہ ہی چلیں گے. ایک اور بات تنہائی میں مجھے یاد آ گئی, مجھے ایک دوست کی بات. وہ پہلے ٹھیک ٹھاک ہمارے ساتھ گپ شپ لگاتا تھا, پھر سلولی چھوڑ کے یعنی کہ تنہا رہنے لگا. گھر میں ٹھیک ہے اپنے گھر میں رہنے لگا, پھر کوئی نہیں دوستوں کے ساتھ اس کا ملنا جلنا نہیں ہوتا. پھر پوچھا جاتا ہے جی کیا مسئلہ جناب, کو کیوں ملنا آئے نہیں, فلاں جگہ پہ بیٹھے تھے ہم. تو جی ایک گسا پھٹا سا شعر پرانا سا کسی کا سنا دیتے ہیں, تو بس چپ, ایک سگریٹ کا کاش لگایا ختم, وہ گئے. پہلے ہو سکتا ہے وہ سگریٹ بھی نہ پیتا ہو. اچھا اس پہ پھر پوچھا جائے, تھوڑی سی کریدا جائے, ہاں جی کیا مسئلہ کیا جی, پھر بتاتا جی فلاں چھوڑ کے چلا گیا, چلی گئی ہے, چلا گیا, جو بھی ہے. تو بندہ پوچھے یار وہ چلی گئی یا چلا گیا, وہ خوش ہے نا, ٹھیک ہے, تو بس وہ اگر خوش ہے تو بس ٹھیک ہے, جانے دو. تم نے اپنی لائف کیوں خراب کر دی ہے اس کی وجہ سے, جو اپنی لائف میں اب خوش ہے, اور تم ادھر اپنی جناب لائف ساری خراب کر دی ہے. نہ تم نے اپنے والدین کا احساس کیا ہے, نہ تم نے اپنے بہن بھائیوں کا احساس کیا, نہ تم نے اپنے اور رشتہ داروں کا احساس کیا, نہ تم نے پڑھائی مکمل کی, اور بس جس طرف تمہیں وہ شیطان نے لگا دیا تم لگ گئے, اور جس کے پیچھے لگ گئے اس نے اپنا بنا لیا, اس نے تمہارا سوچا بھی نہیں, اور تم نے اپنا سارا کچھ خراب کر لیا. تو پھر کہتے ہیں نہیں جی ہم اس کے بغیر رہ ہی نہیں سکتے, اس کے بغیر بھی نہیں رہ سکتے, اور دوسرے رشتے ہیں جو پوری برادری اس کے بغیر رہ سکتے, اسے ایک کے بغیر نہیں رہ سکتے. یہ سب ڈرامے بازی ہے, ایسی فراڈ ہے, کچھ بھی نہیں ہے ایسا. آپ کے سوائے والدین بہن بھائیوں کے علاوہ اور کوئی رشتہ نہیں ہوتا. سب سے پہلے یہ رشتے ہیں, اس کے بعد دوسرے رشتے ہیں. تو مزہ بھی انہی رشتوں میں آتا ہے. پھر برادریاں آ جاتی ہیں, جو ان کے ساتھ مزہ ہے پھر وہ تو کسی کے ساتھ نہیں ہے. تو برادریوں میں بھی اچھا وقت گزرتا ہے بہت. اچھا دوسرا ایک اور بھی بات, جب سے یہ ٹیکنالوجی آ گئی ہے, موبائل, نیٹ, کمپیوٹر تو چلو ٹھیک ہے, یہ جو انٹرنیٹ فاسٹ ٹیکنالوجی آ گئی ہے نا, اس وجہ سے بھی کافی رشتوں میں کافی دراڑیں, کافی لوگ تنہائیاں بڑھی ہیں, یہ کہہ لیں. تو میں بالکل اس چیز کے خلاف نہیں ہوں. نئی ٹیکنالوجی سے فائدہ بھی اٹھانا چاہیے, ہر طرح کا فائدہ اٹھانا چاہیے, نقصان والے کام نہیں کرنے چاہیے. اور پھر والدین کا اور بچوں کا بھی ایک دوسرے پر حق ہے کہ والدین اپنے بچوں پر نظر رکھیں کہ یہ بچے ہمارے انٹرنیٹ یا یہ جو ایک ٹیکنالوجی آ گئی ہے, سوشل میڈیا آ گیا, یہ جو بھی آ گیا, اس پر کیا یوز کر رہے ہیں, کیا دیکھ رہے ہیں, کیا سن رہے ہیں, کیا گیمز کھیل رہے ہیں. اور بچوں کا بھی حق ہے کہ والدین کو پورا ٹائم دیں, والدین کو پورا ان کا حق تو والدین کا نہیں ادا ہو سکتا ساری زندگی جو بھی ہے, لیکن ٹائم جو ہے وہ دینا چاہیے اپنے والدین کو, اپنے بہن بھائیوں کو, اپنے رشتہ داروں کو, ریلیشن میں جو آپ کے رہتے ہیں ریلیٹیوز, ان کو, اپنی برادری کو, سب کو ایک ٹائم دینا چاہیے. لیکن
اس چیز کا احساس ہوتا ہے، لیکن بہت بعد میں جا کے میری یہ سب سے ریکویسٹ ہے کہ یہ سب اپنا اپنا، یہ والدین اپنے بچوں کا خیال کریں، بچے اپنے والدین، اپنے عزیز و اقارب، اپنے سب کا خیال کریں کہ ہم نے ایک مینیج کرنا ہے، سب کو ایک ٹائم دینا ہے، تو اس طرح ہم سب کا ایک اچھی لائف گزرے گی انشاءاللہ اللہ خیر کرے۔ بس آج یہی تھا، کیونکہ میں نے یہ 4 دنوں میں یہ فیل کیا ہے، تو میں نے کہا کہ انشاءاللہ میں یہ شیئر کروں گا، کیونکہ لوگ کس طرح رہ لیتے ہیں مجھے نہیں سمجھ آئی، تو میں نے کہا چلیں انشاءاللہ میں ویڈیو بناؤں گا تو کچھ کمنٹس میں یا کچھ پھر واٹس ایپ پہ، کیونکہ واٹس ایپ پر میرا سب سے رابطہ ہوتا ہے، تو کیونکہ 2 موبائلوں میں نے واٹس ایپ گروپس بنائے ہوئے ہیں، اور واٹس ایپ گروپس میں پھر مجھے سب نے اپنا اپنا بتانا ہوتا ہے کہ ہم کیا ہیں، بڑا مزہ آتا ہے انشاءاللہ الحمدللہ۔ ٹھیک ہے جی، اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، دعاؤں میں یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ آپ سب کے رزق روزی میں اضافہ کرے، اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، خوش رہیں، خوش رکھیں، اللہ حافظ۔